अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। अदलिया और हुकूमत क्या ये तसादुम की राह पर चल रही हैं या ये जो सब कुछ हम सुन रहे हैं दोनों तरफ से ये एक नॉर्मल डेमोक्रेटिक सेटअप में होता है। एक इंटरेस्टिंग जो डेवलपमेंट हुई नाजरीन पिछले 48 घंटों में, दो मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स आई एक ही हवाले से। एक आई चीफ जस्टिस की तरफ से, दूसरी प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से। चीफ जस्टिस साहब ये कहते हैं कि इदारों की हदूद का तयन सुप्रीम कोर्ट करेगा, और साथ ही हमने ये देखा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो स्पेन के दौरे पर हैं इस वक्त, उन्होंने वहां स्पेन में ये कहा, और उनको हम कोट करते हैं, उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट की बालादस्ती से तमाम इदारों के दायरे अमल का तयन होगा। ये स्टेटमेंट्स अपोजिंग तो नहीं है, लेकिन अगर उनको गौर से देखा जाए तो एक तरफ ये कहा जा रहा है कि पार्लियामेंट मुतय्यन करेगा जो हदूद हैं इदारों की, दूसरी तरफ से चीफ जस्टिस की तरफ से कहा जा रहा है सुप्रीम कोर्ट मुतय्यन करेगा। ये अहम इसलिए है क्योंकि 18वीं तरमीम पर बात हो रही है, और उस इशू में, उस डिबेट में जो सेंट्रल सवाल है वो ये है कि इदारों की हदूद मुतय्यन कौन करेगा। इसको डिस्कस करने के लिए नाज़रीन हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद है सेनेटर लतीफ़ खोसा साहब। ये एडवाइज़र हैं टू द प्राइम मिनिस्टर। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जस्टिस तारिक महमूद साहब, फॉर्मर जज बलूचिस्तान हाई कोर्ट के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जाने पहचाने शख्सियत हारून रशीद साहब, और लास्ट बट नॉट द लीस्ट हमारे दोस्त रऊफ क्लासरा साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, न्यूज़ अखबार से इनका ताल्लुक है। वेलकम टू द प्रोग्राम एवरीबडी। तो सेनेटर साहब ये फरमाइएगा कि ये क्या बात तसादुम की तरफ जा रही है, ये स्टेटमेंट्स एक तरफ आप देखते हैं और मतवातर इस तरह की स्टेटमेंट्स आती हैं। देखें, मेरा नहीं ख्याल कि कोई तसादुम का है। अलबत्ता ये है कि अब ये तो चीफ जस्टिस साहब को खुद मुतय्यन सोचना चाहिए कि क्या इस तरह से, क्योंकि पुराना गोल्डन असूल हमेशा यही था कि जजेस हमेशा दे यूज्ड टू स्पीक थ्रू देयर जजमेंट्स। लेकिन अगर थोड़ा सा इसको देखें कि पिछले 2-3 साल में जो मार्च 97 के बाद 2007 के बाद जो तहरीक चली, और उसमें थोड़ा सा तवक्कुआत बहुत वाबस्ता हो गई, और चीफ जस्टिस साहब ने बात को जी मैंने खून भी सबसे पहला दिया, वो बिल्कुल दुरुस्त रिस्टोर नहीं करना चाहा। नहीं, मैं इसलिए मैं कहता हूँ कि देखें, वो एक था, अल्हम्दुलिल्लाह अदलिया बहाल हो गई। अब मेरा ख्याल में जो है चीफ जस्टिस साहब को खुद भी सोचना चाहिए कि वो जो है हदूद क़यूद जो आइन में मुतय्यन है, ये जो सुपरमेसी है या प्रीमेसी है, ये पार्लियामेंट की है, अवाम की है, वी द पीपल ऑफ पाकिस्तान। 73 का आइन कहता है शुरुआत यहाँ से होते हैं। यही फर्क है डिक्टेटर और जो है जमहूरियत में। अयूब खान ने कहा आई फील्ड मार्शल जनरल मोहम्मद अयूब खान, जो 62 का उसने आइन दिया, आई करके दिया, और 73 का आइन कहता है वी द पीपल ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने अपना लिए एक जो है आइन दिया, ज़ाब्ता हयात दिया, जो जिस पे गवर्नेंस का राइट है। सॉवरेनिटी अल्लाह ताला की है, लेकिन नीचे वाइस रीजेंट के तौर पर अवाम की ताकत जो है उस पर कोई कदर नहीं। अदलिया सिर्फ इंटरप्रेट कर सकती है, जस्टिस साहब, एग्जीक्यूटिव उस पर अमलदारी करती है। एग्जीक्यूटिव को कोई जुडिशरी को प्रीमेसी नहीं है। पार्लियामेंट साहब कह रहे हैं गोल्डन रूल था जजेस वुड स्पीक थ्रू द जजमेंट, ये गोल्डन रूल छोड़ दिया है सुप्रीम कोर्ट। मैं इसको ऐसे जवाब दूंगा, बीबी देखें ये दोनों बातें हैं ना, बातें ये ठीक है, लेकिन देखें ना कहनी नहीं चाहिए। देखें ना, बात तो ठीक है, अगर मिसाल के तो इदारों के हदूद की बात है, आप ये बात ना करें, लेकिन अगर मामला कोई आए तो ये की जा सकती है। There is nothing wrong in it. आप इनकी बात से इत्तेफाक नहीं, बोलने की जरूरत नहीं है उनको, तो बात बड़ी सीधी है। लेकिन एक बात जो है ना, मैं जो इस हवाले से जो हो रहा है, क्योंकि ज्यादा बात तो हम नहीं कर सकते, केस पेंडिंग है, मुझे ऐसा लगता है कि देखें इंडिया का बहुत मिसाल दी जा रही है, सारे केस में सारा बोझ जो है रेफरेंस इंडिया का दिया जा रहा है। लेकिन हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि इंडिया में जब फर्स्ट टाइम ये मामला शुरू हुआ, चाहे 1951 से लगा लें या 1971, तो फिर हमें ये देखना है कि अल्टीमेटली 2007 पे जाके किसी जगह मामला सेटल हुआ, गो कि अभी भी कुछ कंट्रोवर्सी है। सवाल सिर्फ इतना है क्योंकि हम तो अभी शुरू करने लगे हैं ये काम। मिसाल के तौर पर स्ट्राइक डाउन होने वाली बात ये इब्तिदा है, क्योंकि आखिरी जजमेंट जो है हमारी है उसमें हमने कह दिया था कि हम इसको टच नहीं कर सकते, तो ये काम शुरू होने वाला जा रहा है। मुझे थोड़ी सी ये परेशानी हो रही है कि ये जो क्या हम अफोर्ड कर सकते हैं, क्या हम उस सारे प्रोसेस में से अमन अमान से गुजर जाएंगे, यहां आकर थोड़ी सी मुझे परेशानी की तरफ बात जा रही है। हारून रशीद साहब, ये जब अगर दोनों अगर इनकी साहबान की बात सुने तो कुछ परेशानी। अब तो यही लगता है तसादुम की तरफ जा रही है
اس میں یہ بات بالکل دونوں حضرات نے ٹھیک کہی کہ ججوں کو بیانات نہیں دینے چاہیے. یہ ایک مسلمہ طے شدہ اصول ہے. کوڈ آف کانڈکٹ میں بھی ان کے لکھا ہے. یہ ایک ایسا اصول ہے جس پہ دو اوپینین ہو ہی نہیں سکتی. پھر کیا ہو رہا ہے؟ مگر دوسری طرف یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے نافذ نہیں ہو رہے. پیپلز پارٹی کے لیڈر نہایت ہی غیر ذمہ دارانہ گفتگو کرتے ہیں. یعنی وزیر قانون اس ملک کا کہتا ہے اوور مائی ڈیڈ باڈی. یہ عدالتوں کے لیے یہ زبان استعمال کی پہلے کہا تھا، بعد میں تو جا کے سر جھکا، بعد میں جا کے یہ ان کا ٹریک ریکارڈ یہی ہے، ان کا طریقہ کار یہ ہے. یہ بزدلی کا اور مہم جوئی کا ایسا عجیب امتزاج ہے کہ تاریخ میں کبھی دیکھا سنا نہیں، میرے مشاہدے میں نہیں ہے. یہ سب لوگ کرتے ہیں تو یہ ان بلٹ فلیکسیبلٹی جو یہ جمہوریت کا خاصہ ہے، خوبصورتی ہے. فلیکسیبلٹی نہیں ہے، نہیں یہ چال بازی ہے. مجھے بات کرنے دیں. کرتے ہیں تو پھر ذرا مجھے بات کرنے دیں، اس کے بعد ایک سیکنڈ یہ بات مکمل کرتے ہیں، پھر آتے ہیں کہ آپ فلیکسیبلٹی کس کو کہہ رہے ہیں. یہ بڑا انٹرسٹنگ. فلیکسیبلٹی سب جانتے ہیں کیا ہوتی ہے. فلیکسیبلٹی یہ ہوتی ہے ایک مقصد کے لیے لچک دکھانا. فلیکسیبلٹی یہ چالاکی کو فلیکسیبلٹی نہیں کہتے. سنسیریٹی اور چیز ہے، اس کے ساتھ اگر فلیکسیبلٹی ہو تو اس کو ہم اسٹریٹجی کہیں گے. اور چالاکی بالکل اور چیز ہے جو ان کا وتیرہ ہے، باقی سارے سیاستدانوں کا وتیرہ ہے، اور ان سب نے مل کے ملک کو برباد کیا ہے، اور یہی جرنلوں کا وتیرہ ہے. ججوں کو یہ چاہیے، اس بات سمجھ لینی چاہیے کہ وہ ایک ادارہ ہیں، وہ ان کو پریجڈس ہونے کا وہ متحمل نہیں ہو سکتے. نہ میڈیا اس کا متحمل ہو سکتا ہے. میڈیا بھی ایک ادارہ. ہم پریجڈس، جج کا کوئی دشمن نہیں ہوتا، جج کا کوئی دوست نہیں ہوتا. ان کو بالکل بیان جاری نہیں کرنے چاہیے. مگر تھیوریٹیکل باتیں کر رہے ہیں، وہ بھی کر رہے ہیں، بڑی خوبصورت ہیں. کھوسا صاحب بات کر رہے ہیں، آپ کو کیا ہوا ہے؟ بات تو مجھے مکمل کرنے دیں، اس کے بعد اس پہ خطاب فرمائیں آپ. دیکھیے وہ بھی غلطی کر رہے ہیں، یہ بھی غلطی کر رہے ہیں، اور یہ تصادم کی طرف جا رہے ہیں. یہ بالکل عجیب و غریب توجیہ کرتے ہیں کہ تصادم کی طرف نہیں جا رہے. تصادم اور کہتے کس کو ہیں؟ تصادم کیا ہے؟ ایک دوسرے پہ تھپڑ مارے، ایک دوسرے پہ گولیاں چلائیں. یہ تو نہیں کریں گے ظاہر ہے. چیف جسٹس صاحب ماحول کشیدہ کر رہے ہیں. چیف جسٹس صاحب بھی، لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی، اور سیاستدان بھی، اور یہی صورتحال جاری رہی تو اس کا نتیجہ اچھا نہیں ہوا. رؤف یہ بتائیں کہ سیاستدان تو بہرحال سیاستدان ہیں، وہ ان کی جو غلطی ہے اس پہ تنقید ہوتی ہے باقاعدگی سے سب کچھ. میں جانا چاہتی ہوں سپریم کورٹ پہ، چیف جسٹس پہ، لاہور ہائی کورٹ کے جج پہ، یہ ان کو کیا یہ ضرورت محسوس ہو رہی ہے کہ اپنے آپ کو اتنا کنٹروورشل بنائیں؟ یہ میں سمجھ رہی ہوں جو ہارون رشید صاحب کہہ رہے ہیں، لیکن دے ہیو نو ادر چوائس. نہیں، ہارون صاحب کی باتوں سے میں یہ اگری کروں گا. یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں کہ بیسیکلی فرسٹریشن آ رہی ہے جوڈیشری میں. بڑے حیران ہیں. میں ڈرا ہوا ہوں. نہیں، میں تھوڑا سا ڈرا ہوا ہوں ہارون صاحب سے. تو میرے دوست بھی مہربان بھی، اس لیے میں ڈر کے تھوڑی سی بات کر لی. یہ تو خیر مذاق کی بات اپنی جگہ پہ. اصل میں میرا خیال ہے جوڈیشری کی جو فیل ہو رہی ہے، دو تین چیزوں کا امپیکٹ ہو رہا ہے جس وجہ سے یہ ایٹیچیوڈ ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے، جس پہ کوشچن بھی ریز کیے جا رہے ہیں، اینڈ فار ویری ویلڈ ریزنس. ایک تو اس ملک میں ہمارے سیاستدان ہوں یا فوجی ہوں یا ایون میڈیا ہو، یہ جوڈیشری کے اس طرح کے رول سے ہم نے کبھی ایک طرح کا ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے. ہمارا اس کا ایکسپوئر ہی نہیں ہے. پاکستانی ہسٹری میں اس طرح کی جوڈیشری کبھی آپ کہہ سکتے آئی ہی نہیں ہے. صحیح بات ہے. ہاں، اس لیے ہمیں ان کے ساتھ، ان کے ایٹیچیوڈ کے ساتھ، ان کی فائنڈنگ کے ساتھ، اسٹیٹمنٹ کے ساتھ، یا ایکٹیویزم کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے میں ڈیفیکلٹی ہو رہی ہے. ایک تو یہ مجھے ایشو نظر آ رہا ہے. کانسٹیٹیوشنل ہے ان کا ایکٹیویزم؟ سوال یہ نہیں کہ ہمیں پسند ہے یا نہیں، بٹ از اٹ کانسٹیٹیوشنل؟ کانسٹیٹیوشنل کا تو یہ میں اس پہ زیادہ مجھے نہیں نالج. یہ بہتے ہوئے آج جج صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، طارق صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کہنا سپاہی سالار ہیں، لشکر ہے، جنگ کی تیار ہو جاؤ، یہ بیان کیا ہے؟ نہیں، غلط ہے. اس پہ آپ سے اتفاق ہے، یہ غلط ہے. جو میرا اس میں ہے کہ جو بات غلط ہے وہ غلط ہے. وہی کہہ رہی ہیں کوئی یہ عدالت جو ہے وہ لشکر نہیں ہوتی. عدالت کا کوئی دشمن اور دوست نہیں ہوتا. یہ بات درست ہے. جسٹس صاحب نے یہ جی حکومت میں جو میرا خیال فالٹ آ رہے ہیں، ایک تو آدھے نہیں ہیں اس طرح کی جوڈیشری کے. سیم ہم دیکھنے میں آ رہے ہیں کہ جوڈیشری یہ سمجھ رہی ہے کہ شاید کہ یہ جو رولنگ ایلیٹ ہے یا یہ جتنے بھی لوگ انہوں نے نہ ہمیں آ کے ریسٹور کیا ہے، نہ ہمارے لیے کوئی شاید ان کو ایفرٹس ہیں. یہ عوام تھے یا میڈیا تھا جنہوں نے کیا. لہٰذا اگر ہم کسی کو اکاؤنٹیبل ہیں یا کسی کے لیے ہم نے کوئی بہتر چیز کرنی ہے، کام کرنی ہے، عوام کے لیے کرنی ہے، اس کے ذریعے میڈیا کے لیے کرنی ہے. یہ ان کے ذہنوں میں ہے، اور یہیں سے ایک کلیش میرا خیال ہے پیدا ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے نہ رولنگ ایلیٹ ایڈجسٹ کر رہی ہے اس جوڈیشری کے ساتھ، اور نہ جوڈیشری. میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس کے پاس بہت سارا ٹائم باقی ہے. 2013 تک انہوں نے اس ملک کا چیف جسٹس